الحمد لله رب العالمين وبه استعين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وسلم اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم اخرجه الترمذي. گرامی قدر مشاہدین, ابھی ہم نے آپ کے سامنے سنن ترمذی کی ایک حدیث پیش کی ہے جو 1162 نمبر پر مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے کامل ایمان والے وہ مسلمان ہیں جو اپنے اخلاق میں سب سے اچھے ہیں اور سب سے بہتر مسلمان وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے اپنی عورتوں کے لیے اچھے ہیں. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جو گھریلو اصلاح کے لیے بہت اہم ہے اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے بھی راوی ہیں, فرماتے ہیں لا يفرق مؤمن مؤمنا ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 1469 نمبر پر کہ کوئی بھی ایمان والا مرد ایمان والی بیوی سے بغض اور نفرت نہ کرے اگر اس کا کوئی ایک اخلاق ناپسند ہے تو دوسری کوئی عادت دوسرا کوئی عمل اس کا پسند بھی ہوگا. گویا گھر میں جب ایک ساتھ رہتے ہیں تو اگر کوئی ایک چیز ناپسند ہو جائے تو صرف اسی بنیاد پر فیصلہ نہ کر بیٹھیں بلکہ بہت ساری چیزیں پسندیدہ بھی ہیں جن کی بنیاد پر ناپسندیدہ چیزوں کو برداشت کیا جا سکتا ہے. تو پسندیدہ کی وجہ سے ناپسندیدہ کو برداشت کیا جا سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بہت عظیم الشان تفہیم ہے, سمجھانا ہے اور دل میں بٹھانا ہے کہ کس طرح سے انسان برداشت کر سکتا ہے اور کس طرح سے بہتر بن سکتا ہے. تو بہرحال یہ حدیث اگر ہم یاد رکھیں تو بہت سارے ہمارے مسائل حل ہو جاتے ہیں اور بہت سارے شیطانی وساوس سے ہم بچ جاتے ہیں. جب شیطان بیویوں کے تعلق سے دلوں میں قدورت اور نفرت پیدا کرتا ہے تو اس وقت ہم سوچیں وہ چیزیں جو پسندیدہ ہیں. واللہ تعالی عالم. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ علیہ وسلم.